آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فاذكروني أذكركم واشكروني ولا تكفرون. وقال الله سبحانه وتعالى ولا ذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وقال عليه الصلاة والسلام من لم يتغنى بالقرآن فليس منا. میرے محترم دوستوں، ذکر کی حقیقت یہ ہے کہ مومن 24 گھنٹے ہر وقت اس خیال خیال میں رہیں کہ میرا رب مجھے اس وقت کیا چاہتا ہے، لیکن صرف تسبیحات کے معنی نہیں بلکہ علم و نصیب یہ دونوں مل کر ذکر کرتے ہیں. نہ صرف علم ذکر ہے، نہ صرف ذکر کرنا ہے، بات بہت ضروری ہے. علم و ذکر بن کر ذکر بنتا ہے، علم و ذکر جمع ہو کر ذکر بنتا ہے. اگر اس بات کا دھیان نہیں ہے کہ میرا رسول اللہ سب کیا چاہتا ہے تو یہ آدمی غافل ہے، ذاکر نہیں ہے. اگر تسبیحات ہوتا تو آدمی یہ نہیں جانتا کہ اس وقت میرا مجھ سے کیا چاہتا ہے، تو آدمی غافل ہے. اگر یہ تسبیحات ہوتا تو آدمی یہ سمجھاتا ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھ سے کیا چاہتے ہیں، اللہ تعالیٰ کی چاہت کو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر فروغ پورا کرنا، یہ ذکر کیا گیا. یہاں تک آتا ہے روایتوں میں کہ تم اس طرح ذکر کرو، تم اس طرح ذکر کرو کہ لوگ تمہیں پاگل کہیں. اس روایت میں کثرت ذکر کا لفظ ہے. اس کثرت ذکر سے نہ تو تسبیحات کی زیادتی مراد ہے اور نہ ذکر میں استعمال مراد ہے. یا آدمی زیادہ ہو ذکر مشغول رہے تو اس کو پاگل کہا جائے، بلکہ اتنا کثرت سے ذکر کرو کہ لوگ اسے پاگل کہیں، اگر اس کی ایک مثال ہے. عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہر موقع ہر وقت کی سنت کا اتنا زیادہ اہتمام کرتے تھے، اتنا اہتمام کرتے تھے کہ کہا جاتا تھا کہ دیکھنے والے اگر بتایا اپنا عمل بدلے گے تو پاگل تھے. اس وقت یہ کیوں کر رہا ہے؟ اتنا کثرت سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پاگل ہوئے ہیں، اس کا اس پر کبھی غور نہیں کیا ہم نے کہ اس روایت کا مطلب کیا ہے. قرآن اور حدیث کو سمجھنے کے لیے صحابہ کرام کا عمل اور نبی کی احادیث، اس کا سمجھنا انتہائی ضروری ہے. صحابہ کرام قرآن کی عمل کی تصدیق، صحابہ قرآن کی عملی تفسیر ہے. صحابہ کو سمجھے بغیر قرآن کی آیت کے حضور کو اور قرآن کی آیت کو سمجھنا ممکن نہیں. صحابہ کو سمجھے بغیر صحابہ قرآن کی عملی تفسیر ہے. میں آج کرنے جاتا ہوں کہ کثرت ذکر کا کیا مطلب ہے. کثرت کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ کثرت سے ذکر کرتے ہیں، نے ترجمہ کیا ہے کہ تم مجھے یاد رکھو، تمہارے احکام میں میں تمہیں یاد رکھوں گا تمہارے انجام میں. جو ہم آپ اس کے احکام بلا دیتے ہیں اللہ تعالیٰ حضور کے انجام میں اور وعدہ کرنے میں ضرور کر دیں.
اللہ کو. یہاں تک ہے روایت میں آج علماء نے یہاں تک فرمایا ہے کہ اگر کوئی شخص بیت الخلا بیٹھا ہوا ہے یہاں آپ کوئی ذکر نہیں کر سکتے. آپ کو اگر آپ کو استنجے میں داخل ہونے کی دعا پڑھنی ہے تو باہر پڑھنی ہے, برابر سے پہلے کی برابر کی بات بھی لیکن اگر کوئی شخص بیت الخلا میں غلطی سے روٹ کر ٹنڈے کر پھیر گیا یا ٹنڈے کی طرف پیٹ کر لی گئی سجدے کے دوران خیال آیا کہ میرا روٹ ٹنڈے کی طرف ہو رہا ہے یا میری پیٹ ٹنڈے کی طرف ہو رہی ہے اور وہ اسی حال میں اسی وقت فوراً یہی کہتے پھیر گیا تو اندر جا رہا. اگر وہ اسی وقت اپنے روح کو بدل دے تو اللہ تعالیٰ اس کے بیت الخلا کے اندر اس عمل پر اس کے سارے گناہ معاف کر دے گا. جگہ نہیں اگر اللہ کو یاد کر سکتا اس وقت کیا کر رہا ہے اللہ کو یاد رکھ سکتا ہے. اس وقت اللہ یاد آئے اس کو اور وہ بھی اللہ کا گھر یاد آئے اللہ کا گھر یاد آئے اس اوپر بچاؤں اس اوپر اللہ کا فرمایا ہے شرور کہ تم سجدے کے وقت اندر بات کے یاد آنے پر بیت الخلا کے اندر جو عمل ہو رہا ہے اس عمل پر اللہ اس کی پوچھ لینا میرے بات کی اللہ کو یاد رکھنا آسان ہے یاد رکھنا آسان ہے ضروری یا ضرور یاد رکھو گا یا کام میں تمہیں یاد رکھوں گا تو رہوں گا ایسی طرح سمجھنا چاہیے. ذاکر اس کو کہتے ہیں جس کو دیکھ کر ہوا جاتا ہے نہ اس کی تصویر سے نہ اس کے ذکر کی پیر سے بلکہ ذکر کا کمال اور ذکر کی حقیقت خوشت کے پاس ہے. ذکر کا کمال ذکر کی خوشت کے پاس ہے جو آدمی سر سے لے کر پیر تک متبر سمجھا ہے. آدمی پرائشن پر نہیں ہے تو آدمی ذاکر نہیں ہو صحیح بات بہت آنند ہوگی. تقاضا یہ ہے کہ اگر تم اللہ کو یاد کرنے والے ہو تو پھر تم محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے اس سنتوں کو بر وقت یاد رکھنا ہوگا. ذرا ذکر پر ہمیں غور کرنا چاہیے چاہے صبح شام کی تصویر کا پورا ہو جانا ذکر ہے یہ 24 گھنٹے اس فکر میں رہنا کہ اللہ تعالیٰ مجھ سے کیا چاہتا ہے. ہر عزم کا مستقل ذکر ہے. ہر عزم کو حکم پر مانا یہ اس عزم کا ذکر ہے. ہر آدمی کو حکم پر لانا صرف زبان داخل نہیں ہے صرف زبان داخل نہیں ہے بلکہ کانوں کا ذکر آنکھوں کا ذکر. میں ایک مثال ادا کرتا ہوں تو یہ بات زبان سے کی زبان سے کی لیکن اگر کوئی شخص آنکھ کے اشارے سے کوئی بات کہتا ہے حدیث میں آتا ہے کہ اس شخص نے غیبت کی ہے تو رقم صلی اللہ علیہ وسلم کی مرض وفات میں حضرت صفیہ نے یہ کہا بیٹی تمہاری آپ کو ہے آپ کا روٹی دے اللہ نے مہاراج نے سو کہنے بیٹھی میری سب خیال یہ ہوا کہ یہ جھوٹ بول رہی ہے
اور ہمارے درمیان اپنی محبت جتانے کے لیے یہ بات کہہ رہی ہے. اے حضر اللہ سے ایک دن اسی وہاں سے شہر کیا آپ نے فرمایا مبارک سے جاؤ جلدی اٹھو اور اپنا منہ صاف کرو اور سلی کرو. فرمایا کہ تم نے سبھی آگے غیبت کی ہے. زبان کی غیبت آنکھ کی اشارے سے ہو سکتی ہے اور اس میں آنکھ بھرے کا حکم نہیں دیا بلکہ انہیں بھرنے کا حکم دیا ہے. اسی طرح میں آج کرنا چاہتا ہوں کہ آنکھ کو حرام سے روک لینا اور پھیر لینا یہ اصل نہیں ہے. یہ اصل آدمی حرام کو دیکھ کر ادھر پھیر ہوئے یہ اصل ذکر ہے. یہ نہیں کہ ہم صبح شام کی نصیحت نہیں کرتے. اصل ذکر یہ ہے کہ آپ نے ناگرن سے ادھر کو پھیر دیا. یہ اصل آزاد کو حکم پر لانے کے لیے آزاد کا حکم پر لانے کے لیے اس نے کوئی شکل نہیں کہ ہم آپ کو یاد نہیں جاننا چاہیے کہ اصل ذاتی ایک اصل ذاتی وہ شخص ہے یہ جو اللہ تعالیٰ کو نام کے وقت یاد کرتے ہیں. اصل ذاتی وہ ہے جو اللہ کو نام کے وقت یاد کرتے ہیں. اگر اللہ تعالیٰ نام کے وقت یاد نہیں آتے تو پھر اس کے بعد سے کی کتنی حیات ہوتا ہے. ذاتی اصل وہ ہے کہ جب شیاطین کو گناہ پر آمادہ کرتے ہیں تو انہیں اللہ یاد کرتے ہیں. جب شیاطین کو گناہ پر آمادہ کرتے ہیں تو ان کو اللہ کرتے ہیں اور ان کی آنکھ کھل جاتی ہے. وہ سمجھ جاتے ہیں کہ شیاطین ہم سے گناہ کروا رہے ہیں. اس لیے میں نے عرض کیا آپ غور کریں گے تو آپ کو قرآن میں علم کی ذکر ملے گا, نماز کی ذکر ملے گا, نماز کی ذکر ملے گا. کہیں علم کو ذکر فرمایا کہیں نماز کو ذکر فرمایا. نماز احمد ہے بل ذکر اللہ اکبر علم اور ذکر یہ دونوں مل کر ذکر ہے. دونوں مل کر ذکر ہے.
بات کریں گے. خلاصہ یہ ہے کہ ان بات کا ہر وقت دھیان دینا کہ میں اور مجھ سے کیا کرتا ہوں. سب سے بڑا ذکر, سب سے بڑا ذکر نماز ہے, سب سے بڑا ذکر نماز ہے. کیوں؟ اس لیے کہ نماز سب سے زیادہ اللہ تعالیٰ کے دھیان کی مشکل جگہ ہے. سب سے زیادہ اللہ کے دھیان کی مشکل جگہ نماز ہے. آدمی نماز میں اللہ کا دھیان پیدا نہیں کرے گا وہ نماز کے علاوہ, وہ نماز کے علاوہ باقی احکام میں اللہ کا دھیان پیدا نہیں کرے گا. اس لیے کہ نماز اللہ کے سب سے زیادہ قرب کر دیتا ہے. اللہ کے انتہائی قریب ہو کر اپنی معراج میں اللہ کا دھیان نہیں پیدا کرتا تو باقی جو والے اعمال کے اندر اللہ کے دھیان سے پیدا کرتا. آدمی معراج کا منظر آپ کو وہ باقی رفتار میں تاکہ کیسے ہو سکتا ہے اور باقی جو آپ کا اللہ دھیان کیسے رکھ سکتا ہے. اس لیے نماز اللہ کی یاد پیدا کرنے کی مشکل ہے. اپنی صلاح موجود نماز قائم کرو میری یاد پیدا کرنے کی, نماز قائم کرو نماز قائم کرو میری یاد پیدا کرنے کی صلاح دینی. جاتے نماز قائم نہیں کرتے پڑھتے تو رہیں گے نماز قائم نہیں کرتے. اس لیے کہ نماز کا پڑھنا مستقل کے لیے الگ ہے اور نماز کا قائم کرنا مستقل عمل ہے. قرآن میں کئی شاید مسلمانوں کو نماز پڑھنے کا حکم ہے. نماز پڑھنے کی دعوت دینا ہوئی ہے ان باتوں پر بھی کرتے نماز کے پڑھنے کا حکم آبیات کو کیا جاتا ہے جب انہیں سمجھایا جاتا ہے کہ اسلام کیا پورا پڑھ کر آپ کو جہاں بھی ملے گا ایمان والوں کے ساتھ نماز کے پائے لگے حکم ہے. انبیاء کو بھی حکم نماز قائم کرنے کا ہے اور انبیاء کا پیمانہ آنے والوں کو بھی نماز قائم کرنے کا حکم. السلام کو حکم دیا کہ وہ سلام دیں نماز قائم کیجیے. قائم کیجیے کا مطلب یہ ہے کہ جب آدمی نماز کو گراوے گا تو قائم نہیں کرے گا, اس نماز چھوڑ دے گا. نماز کو درست کر کے نہیں پڑے گا, ذاتی نماز کو درست کر کر نہیں پڑے گا کہ وہ دین کو اٹھا دے گا. نماز کے قائم کرنے کا حکم ہے, کئی نماز کے قائم کرنے کا حکم دیا ہے اور کئی اس نماز کو دیا کرتا ہے. بار بار میں یہی ہے کہ نماز پر وہ نماز ہے جو ہمیں دل کو منترا سکتا ہے. وہ نماز ہے جو مومن کو منترا سے روکے. میں نے بات ایسی کی ہے کہ نماز قائم کرنے کا حکم ہے, نماز کو قائم نہیں کریں گے مومن کو قائم نہیں کر سکتے. فرمایا کہ نماز کو قائم کرو. نماز کے قائم کرنے کے دو مطلب ہیں, اور
نماز کو قائم کرنے کا جو حکم ہے اس کے دو تقاضے ہیں، ایک اجتماعی ایک اجتماعی تقاضا یہ ہے کہ امت مسلمہ عالمی سطح پر نماز کی ادائیگی پر مجتمع ہو، نماز کے ادا کرنے پر جمع ہو، نماز قائم کرنے کا حکم ہے انبیاء علیہ السلام کو، اور نماز قائم کرنے کے لیے دعا ہے زندگی کی اولاد کے لیے اکثر اور دعا ہے بنا علیہ السلام جمع ہو جاتے ہیں تو ایمان کی تکمیل سے پہلے استقامت میں، استقامت میں استقامت کہنے والا کہتا ہے ربان الصلاۃ ربان الصلاۃ، بات نہیں ہوئی ہے بدیرے تحریمہ سے پہلے ایمان کا ایمان کا ایمان کہنا وہ اس نے کہہ رہا ہے ربان الصلاۃ ربان الصلاۃ، یہ کہ جماعت مسلمان جماعت پر مجتمع ہو گیا ہے، امامت صلات صرف ادائے صلات نہیں ہے اپنی ذات سے، بلکہ امامت صلات کا پہلے تقاضا یہ ہے کہ امت مسلمہ اجتماعی طور پر نماز پر مجتمع ہو، اسے کہتے ہیں نماز کا قائم ہونا، اور دوسری بات یہ ہے اس کے ساتھ کہ ایک ذمہ داری اپنی ذات سے نماز درست کر کے صحیح کرتے ہیں نماز ہے نماز درست کر دو مطلب ہو گئے، ایک نماز کو رائج کرنا اور ایک نماز کو درست کرنا، نماز کو درست کرنا اور میرا گیان اسی کے پر وہ نماز ہے جو نماز نمازی کو مقدس کرو، نماز نمازی کو مقدس سے روکتے ہوئے نماز کو رہتا ہوں، لیکن میرے سوال ہوں سب سے پہلے ہمیں چاہیے کہ ہم نماز کے منکرات دیکھیں، جو اصل ذکر ہے جو اصل ذکر ہے کہ اکبر نماز، لوگ سمجھتے ہیں کہ نماز تو معذوبات میں سے جو اس دن آس کو چلے جاتے ہیں کہ پہلے اپنے معذوبات کے منکرات دیکھیں، اپنے معلومات کی گزارنے کو بہت عام بات ہے، یہ ساری بات اسی کی بات کہہ رہا ہوں کہ وہ نماز کے لیے پر نہیں ہے تو نماز نماز کے لیے کٹا رہا ہے، نماز کے لیے ہم اسی کی کرنے کو یہ سمجھتے ہیں اور چار رکعت پوری کرنے کو نماز کا فائدہ ہے، چار تصویر ہوگی تو ہوگی نہ ہوگی اور چار رکعت ہو تو میرے پاس کہ نماز کے منکرات دیکھو، اس لیے کہ واجب واقعی ہے جو اپنے عمل کے منکرات کی طرف توجہ نہیں، ایک تو منکرات منکرات سمجھنا بہت آسان ہے، ان کا سمجھنا بہت آسان ہے لیکن معلومات کے منکرات ان کے یہاں آپ کی وہ باقی رکھتے ہیں اور مطلب کرتے ہیں، بہت عام والا منکرات اپنے آپ کی معلومات کے منکرات ہے، معلومات کے منکرات کیا معلومات کے منکر ہوتا ہے، آپ نے فرمایا ہے کہ حمایت میں ہے
آپ نے فرمایا کہ سب سے بڑا چور وہ ہے جو نماز سے پڑھی, نماز کے بعد نہیں کوئی جائیداد نہیں چوبیس گھنٹے اس بات کا دھیان رہنا
کہ میرا رب مجھ سے کیا چاہتا ہے. یہ قرآن کو ماننے کے لیے بہت قرآن فرما رہے ہیں، نماز کو ذکر فرما رہے ہیں، غلبے کو ذکر فرما رہے ہیں، بڑی علم کو ذکر فرما رہے ہیں. آپ کتنے بھی شعبے ہیں دین کے، لیکن کے قرآن میں یہ ہر ہر شعبے کو مستقل ذکر فرما رہے ہیں. تو سارے احکام صرف اللہ کو یاد کرنے کے سارے احکام اللہ کو یاد کرنے کے اللہ تعالیٰ نے مستقل ہر چیز کو الگ الگ ہوتے کوشش نہیں کہ تمام اسباب میں سب سے افضل جو سب سے افضل کرنے میں بنایا جائے گا، لیکن اس کرنے کے تقاضے سارے شعبوں کے اندر پھیلے ہوئے سب سے پہلے تو جاننا چاہیے سب سے افضل ذکر اور سب سے اعلیٰ ذکر وہ خود قرآن ہے جو اللہ کی ذات سے نکل رہا ہے، ذات سے نکل رہا ہے. اس کے علاوہ تو یہاں الگ روایتوں میں ہے کہ اس کو قرآن کی تلاوت کی وجہ سے ذکر دعا کا وقت نہیں ہے، اللہ تعالیٰ اس کو اس سے بہتر دعا ہے. اس لیے کہ قرآن خود ذکر ہے اور قرآن درد خود دعا ہے. قرآن کی دعائیں وہ دعاؤں کا بدل ہے اور مسلم دعائیں اس کی شرح ہے. اس طرح قرآن قرآن بدل ہے اور حدیث کی شرح ہے. قرآن حدیث قرآن بدل ہے حدیث کی شرح ہے. اس طرح قرآن کی دعائیں دعاؤں کا بدل ہے. اور مسلم دعائیں کی شرح ہے. قرآن کی دعا کی شرح ہے مسلم دعائیں، اور قرآن کی دعائیں مختصر ہیں. لیکن بات یہ ہے کہ قرآن کی دعائیں بہت جامع ہیں. قرآن کی دعائیں قرآن کی دعائیں بہت جامع ہیں. دعا بھی ذکر ہے، یعنی اللہ تعالیٰ کو اپنے حالے کو یاد کرنا اس لیے پڑھایا کہ تمام کلاموں میں تمام باتوں میں سب سے افضل ذکر افضل کلام قرآن. قرآن تلاوت کی وجہ سے ذکر دعا کا ہونا ہے اس سے بہتر بات ہوتا. اسی لیے فرمایا گیا کہ قرآن کو دوسروں کو پڑھنا اور قرآن کا سننا یہ ایمان کے پڑھنے کا اور ایمان کے ریاض کا سبب ہے. ذکر اللہ بچہ قلوب ذریعہ تعلیم تعلیم آیا کو ذاتی تو ایمان کرنی اصل بات بات یاد کرنی ہے کہ باطل کو بہت اچھی طرح جانتا ہے، بہت اچھی طرح جانتا ہے کہ جب تک مسلمان کو ذکر میں اور تلاوت میں اور عبادت میں ان کو جب تک نبی کے دل سے ہٹایا نہیں جائے گا اس وقت تک ایک ایسا کینسر ہے جسے کینسر ہو جاتا ہے، کینسر ہوتا ہے جس کے لیے ہاتھ میں پیر میں ایک ہوتا ہے خلی اس نے سر سے لے کر پیر تک ہر عزم میں خون کے اندر کینسر کے بدلاؤ
تمام شعبوں میں اس طرح سرائی کر گیا جاری ہو گیا ہے, اس طرح خود ہی بہتر ہو گیا. اسی طرح دین کے فکر کو اور ان کے اعمال کو سورج سے ہٹایا جائے. باطن میں ذکر کرنے کے لیے لوگوں کے ہاتھوں میں آزاد مان لیے مؤثر ہے جب تک وہ ذکر میں نے بیٹا آتی آیا تو زیادہ تمہیں مان کیا قرآن اگر ایک شخص دوسرے کو خود پڑھ کر سناتا ہے اس قرآن کی تذکیر کا اثر ہوگا. اور اگر ایک دوسرے کو پڑھ کر نہیں سنا اور ایک دوسرے سے محتاج بن کر قرآن نہیں سنا قرآن ہمارے بن کر نہیں سنتے یا ایک دوسرے کو قرآن نہیں سنا میں نہیں سمجھتا ہوں کہ اگر قرآن کے ذریعے جو دلوں کا کی صفائی اور دلوں کی روشنی اور اس کے علاوہ ایمان کی جاتی کا وعدہ قرآن میں ہے ایک بڑا بہت عام بات ہے. جب قرآن پڑھا جاتا ہے دوسروں کا اس لیے آپ دیکھیں گے آپ کے برائے بادشی اور صحافت تک معمول تھا یہ کہ دوسرے کو بلا کر اس سے قرآن سنا جائے. اور
مسلمانوں کے ہاتھوں میں باطل آلات بڑا دیے گئے ہیں قرآن سننے کے لیے بھی قرآن پڑھنے کے لیے اور تعلیم کرتے ہیں کہ ہاں ہاں کوئی ایسا نہیں ہے. ہمارے طریقہ عبادت کے ہمارے طریقے فکر کے نتیجے دے کے سیر کر یہ ان کو نصارہ کے طریقے کو کر رہے ہیں جن کو کوئی احساس نہیں. اسی دماغ کو لے کر پوچھے ہو کہ یہ بھی جائز ہے یہ بھی جائز ہے یہ بھی جائز ہے. آج کل ادا کی کر کے رہا ہے یہ سنت کی آواز ہو تو کہتے تنگی پیدا کر رہے ہو. جاری ہے جاری ہے جس کو سنت کے مقابلے میں دیوالی کے لیے پسند آتا ہو اس کی ہمارے لیے وہاں سب یہاں پہ فرما دیتے ہیں وہاں سب یہاں پہ فرما دیتے ہیں فرما دیتے ہیں کہ اگر کسی سنت کے مقابلے میں ضرورت کی رائے ملتی کسی سنت کے مقابلے میں رواجی طریقہ پسند آتا ہے تو اس کے ایمان میں پڑھو. یہاں تک فرماتے تھے کہ اگر کار کے مقابلے میں یا لیبر سواری کرنے میں فخر محسوس نہیں کرتا تو اس کے ایمان میں پڑھو. اور اس کا دباتے رہو تمہارے آدمی اس میں جمع ہوتے رہیں گے. میں کہتا ہوں ان کی جگہ تعلق اس کی تاثر نہیں ہے بات سے ہے یہ بہت بڑا کیا ہے تم کا مسلمان ہے یا میرا مسلمان ہے. ان کا معیار ان دوائی سنت سے قائم ہوتا ہے دوائی سبا سے قائم ہوتا ہے. Thank you.
کو سنا ہو سے قرآن کو خوش خوشحالی سے پڑھنے کے لیے. سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ اس آدمی کی اختیار میں جاتیت, اس آدمی کی اختیار میں جو ہے خوشحالی اس کی اختیار میں ہوگی اور اسی آواز شخص کی ہوگی جو قرآن کو دین پڑھنے میں ان کی بات ہوتا ہے. پہلی بات تو یہ چاہتا ہے کہ قرآن ہم کے ساتھ نام ہوا ہے جسے ہم کے ساتھ پڑھ رہے ہیں. اس
صحیح نہیں ہو جاتا. اسی بات یہ ہے کہ قرآن کو داڑیاں نہ پڑھے, قرآن کو داڑیاں نہ پڑھنا. یہ قرآن پڑھنے والا قرآن پڑھتے ہوئے اس بات کا نیت پہلے ارادہ کرے, بہت عام بات ہے, اس بات کی نیت کرے اور ارادہ کرے کہ میں اس کے ذریعے لوگوں کو اللہ کی طرف بلا رہا ہوں.
آدمی کے بیٹے کی گنگناہٹ بعد مجھے نے ادھر سے وہ گنگنا کر دیا. شعرا
صحابہ خوب پریشان ہو گئے اور سب غم اور پریشانی ہو گئے اور آ کر رکھ دیا کہ ہمارا کیا ہوگا, ہم تو اشار دیتے کے کولکا مطلب یہ ہے کہ جو آپ سمجھے
آپ سمجھے کہ آج میں شاعری آپ نے قرآن یاد نہیں سمجھا آگے کے بہت سارے آدمی قرآن شاعری بڑے بڑے شعرا بڑے بڑے الفاظ قرآن اشعار یاد رکھے گا تو اس کو یہ یاد نہیں رہے گا کہ اللہ اسے سن جاتا ہے. اس لیے کہ صحابہ کے زمانے میں الفاظ قرآن تو بہت کم تھے لیکن معاذ کا قرآن سمجھتے ہیں. قرآن کا معاذ ہے, قرآن کا حافظ ہے, قرآن یاد کر لے گا. قرآن کا معاذ قرآن کے احکام کی حفاظت کرے گا. وہ اس کی فرصت کہاں ہے, ایک روز کرے
गाय बैल भैंस अपनी पेट के अंदर से एक माता निकालते हैं और उसको पेट माता देते हैं। Yeah.
چوٹی سے حاصل نہیں کر سکتے سوائے اسی کو اردو زمین سے. Thank you.
ایک عرصے کے بعد آئے آ کر کہنے لگے کہ حال پہلے سے بھی زیادہ ہوتا ہے. ہم نے وہ کھانا اپنے گھر میں آواز سے دے کے لایا ہے پورے پکڑا کر دیا ہے کسی اور زمانے میں بڑے بڑے لکھے اچھے دیندار سمجھدار علم رکھنے والے ایسے لوگ ملیں گے جو کہیں گے ہاں ان حالات سے بھی کچھ ہو سکتا ہے, ان حالات سے بھی کیا ہو سکتا ہے, ان حالات سے بھی یہ کام ہو سکتا ہے, تو سر کیا ہو سکتا ہے. اس آدمی کو نیا طریقہ صاحب کہتے تھے ہمارے گھر والے مہیلاؤں روایے کرتے تھے رواج پر چلنے والے سنتوں کے دشمن کے لیے کرنے کو بولے گا.